आज़ू बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हिना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। मैं हूँ हिना और नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, कुछ नई इन्फॉर्मेशन लेकर। और बात करूँगी कि जो है रिस्क जो है हमारे घरों से कैसे, हमारे घर में रिस्क में बरकत कैसे पैदा हो। तो आजकल लोगों में गुस्सा, हसद, बुग़्ज़, कीना, काफ़ी सारी मसाइल ऐसे जो हैं जो कि सही नहीं है, जिसके बारे में हमारे दीन में हमारे पैगंबर इस्लाम ने, रसूल खुदा ने जो है पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़ी पुरज़ोर मज़म्मत की है इसकी कि ये सब चीज़ें जो हैं हमारे दीन को तबाह कर देती हैं। तो और दूसरी बात जो है नई जो है अब जनरेशन आ गई है, नई चीज़ें ईजाद हो चुकी हैं। तो दूसरी टेक्निकली दौर आ गया है। और तो दूसरी बात ये कि बहन भाइयों में मोहब्बत जो है वो ख़त्म होती जा रही है। आजकल आपस में बहन भाई, लड़ाई झगड़े बहन भाइयों में रहते हैं, बड़े हो जाएं तब भी। मियाँ बीवी का मसला है या सास नंद का मसला है, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो सुनने में आती हैं, देखने में भी आती हैं। और मेरे पास ऐसे केसेस भी आते हैं। तो इसके लिए थोड़ी सी तवज्जो हमें जो है देनी पड़ेगी। जब हम सुकून चाहते हैं, कुछ अच्छा हम ज़िंदगी में अचीव करना चाहते हैं, तो हमें अपने अंदाज़ ज़िंदगी और तर्ज ज़िंदगी पर जो है वो उस पर तवज्जो देनी होगी और उसको बदलना होगा थोड़ा सा। तो पहली बात तो ये कि ख़वातीन, लड़कियां हों या ख़वातीन हों, घर के छोटे छोटे काम जो हैं ख़ास तौर पर जो है कुकिंग खुद करने की कोशिश करें। और ऊपर के लिए अगर मुलाजिम हैं कुकिंग के लिए, तो ऊपर के काम कटिंग वटिंग जो है वो आप मुलाजिम से करवा लें। लेकिन जो है मसाले डालना, डोई चलाना, चम्मच चलाना और चीज़ें वगैरह डालना, ये सब जो है कोशिश करें आप खुद करें। बाकी इसमें जो है इससे जो है खैर व बरकत होती है। और मर्द के हाथ में इस तरह की खैर व बरकत वैसी नहीं है। तो बुज़ुर्ग जो है, हमारे बड़े बुज़ुर्ग जो हैं, इस बात पे ख़ास तवज्जो देते थे। इससे जो है ना डिप्रेशन और बहुत सारे एंजाइटी वगैरह भी, और वो मोहब्बत और उनसियत भी ख़त्म हो चुकी है इसी वजह से। तो नमाज़ पढ़ें, ज़िक्र इलाही का रुझान जो है, नमाज का रुझान पैदा करें। ज़िक्र इलाही का रुझान बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। कुछ कोशिश करें अस्कार पढ़ा करें हर नमाज के बाद। इससे जो है खुदा की ज़ात जो है वो राज़ी होती है। जब खुदा राज़ी होता है तो इंसान पर अपना नज़र करम ज़रूर करता है। तो नमाज़ पढ़ने का रुझान रखें और ज़िक्र इलाही का रुझान करें। परेशानियों की वजह से या किसी भी वजह से जो है इन चीज़ों में जो है ना बहुत कमी आ गई है। उसको ख़त्म करने के लिए अल्लाह का नाम है, अल्लाह का नाम है, उसका मैं आपको तरीका भी बताऊंगी और पढ़ना कैसे वो भी बताऊंगी। तो लफ्ज़ है अल्लाह तबारक व तआला के अस्माए हुस्ना में से या वदूदो और या लतीफ़ो। आप लोग सुनते हैं अक्सर या वदूदो जो है, अक्सर आमिलीन जो हैं वो इसको मोहब्बत के लिए इस्तेमाल करते हैं, पढ़ने के लिए लोगों को देते हैं। और अक्सर आपने सुना भी होगा कि या वदूदो या लतीफ़ो जो है वो मोहब्बत और शादी ना हो रही हो, मियाँ बीवी का कोई मसला हो, रिश्ता नहीं हो रहा हो, तो उसके लिए होता है। लेकिन मैं इसलिए कहती हूँ कि जिनका ऑरा ख़राब हो जाता है घर में, ये मतलब ये कि घर में लड़ाई झगड़ा जिनका बहुत ज़्यादा रहता है, घर में लड़ाई झगड़े से माहौल ख़राब होता है। तो जो ख़वातीन घर में जो भी ख़वातीन हैं जब भी घर में आटा गूंदें, तो जो है ये इसका वेट करती रहें या वदूदो या लतीफ़ो, या वदूदो या लतीफ़ो, इसका मुस्तकिल वेट करें जैसे जैसे आटा गूंदती हैं। और मोहब्बत और सुकून के साथ गूंदें, प्यार मोहब्बत और सुकून के साथ फ़ील करें। तसव्वुर करें कि जो है आप आटा गूंद रही हैं और आपके घर वाले जो है ये रोटी खाएंगे और सब मिलके बैठेंगे दस्तरखान पे या टेबल पे। तो बैठ के जब मिलके खाएंगे तो सब एक दूसरे से प्यार मोहब्बत से गुफ्तगू करेंगे और उस गुफ्तगू कर रहे हैं और प्यार मोहब्बत पैदा हो रहा है। इस तरह का तसव्वुर करें अपने सारी फैमिली मेम्बर का, और तसव्वुर करके तो आटा गूंदती जाएं और दुआ करती जाएं। तो मुस्तकिल जब तक आप आटा गूंद रही तसव्वुर करें और दम भी कर लें आटे पर। इस तरह जब खाना खाते वक्त भी ये विर्द करती रहें
تو جب آپ کھانا کھائیں تو اس وقت بھی ویٹ کرتی رہیں، تو اس سے خیر و برکت بھی پیدا ہوگی اور گھر والوں میں محبت انسیت پیدا ہوگی۔ کم سے کم جو ہے یہ عمل آپ نے 21 دن کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ تعالی۔ میرا بھی آزمایا ہوا عمل ہے، تو ہر اچھی چیز کو اڈاپٹ کرنا چاہیے اور ہر اچھی چیز پر عمل کرنا چاہیے۔ تو بہن بھائیوں میں، میاں بیوی میں، ساس میں، سسرال والے آپ کی محبت کریں گے اگر سسرال میں آپ رہتی ہیں تو۔ اگر میاں بیوی ہیں ان میں اختلاف رہتا ہے، ایک بات یہ کہ میاں بیوی ہیں ان میں اختلاف رہتا ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ نابت اگر خدا نخواستہ طلاق تک آ گئی ہے یا ایسی کنڈیشن ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں تو لڑائی کی نوبت لڑنا شروع کر دیتے ہیں، یا کوئی نہ کوئی بات پر پکڑ کے جھگڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اگر ایسی نوبت ہو کہ ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں تو لڑائی جھگڑا ہونا شروع ہو جاتا تو تب بھی جو ہے، اگر جو میاں بیوی میں سے جو بھی سمجھدار ہے، شوہر ہے یا بیوی ہے جو بھی ہے، تو وہ جو ہے 11 مرتبہ یا ودودو یا لطیفو پڑھے اور سامنے والے پر پھونک دے، دل میں پڑھیں اور سامنے والے پہ پھونک دیں، کیونکہ فیملی کو بچانا ضروری ہوتا ہے، فیملی کو بچانا چاہیے۔ اور اس کو رشتوں کو ختم کرنے، میری اپنی ذاتی طور پر بھی اور شرعی طور پر بھی اور ہمارے جو مذہب میں بھی، ہمارے اسلام میں بھی اس بات کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ جتنا ہو سکے رشتوں کو بچائیں، چاہے بہن بھائی کا رشتہ ہو، چاہے ساس سسر کا، سسرال والوں کا رشتے ہوں، جتنے کڑوے رشتے ہوں گے اتنا آپ کو صبر کرنا ہے۔ اور اس کا میٹھے رشتے تو، ماں باپ کے رشتے تو میٹھے ہوتے ہی ہیں، وہ تو ہمیشہ میٹھاس تو دیتے ہیں، لیکن جو کڑوے رشتے ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو وقت بتائیں گے، اصل رشتہ تو وہی ہوتا ہے۔ جتنا آپ کڑوے رشتے کو اپنائیں گے اس میں ہی خیر و برکت پیدا ہوگی، اور کوشش کریں رشتوں کو بچائیں، جتنا ہو سکے رشتوں کو بچانا چاہیے۔ پروردگار سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور ہر کسی کی جو بھی رشتے ٹوٹ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جناب سیدہ کی پاک چادر کے ذریعے رشتے کے ذریعے سے ان کے رشتے جو ہے پھر دوبارہ سے ان لوگوں کو ملا دے۔ اچھا، اور دوسرا یہ کہ اگر بچہ شرارتی ہے، بات نہیں سنتا، تو اس پر بھی 21 مرتبہ کھانے پر، پانی پر دم کر دیں، یا اس کے اوپر ویسے بھی دم کر دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت اثر ہوگا۔ اور ایک اور بات، آخر میں ایک بات اور کہوں گی، ایک کام اور کریں کہ گھر میں جو ہے نا 2 ہانڈیاں لے لیں، 2 ہانڈیاں جو مٹی کی ہوتی ہیں، بہت بڑی بھی نہیں لیں، اتنی چھوٹی سی لے لیں، یعنی نارمل سائز کی، یا پھر کوئی برتن لے لیں، یا کوئی پتیلی جو آپ کے گھر میں صاف ستھری سی ہے، سائڈ پہ 2 برتن رکھ لیں۔ اور جو ہے جب بھی آپ گھر میں آٹا گوندیں، چاہے صبح گوندیں شام گوندیں، جتنی دفعہ بھی گھر میں آٹا گوندیں، اس میں سے ایک مٹھی نکال کے جو ہانڈی میں رکھ دیں، یا وہ جو برتن آپ نے الگ سے بنایا اسے اس میں رکھ دیں، ایک مٹھی اس میں ڈال دیں، یا آدھی مٹھی ڈال دیں، جتنی آپ کی استطاعت ہے، آپ کی حسب توفیق۔ اگر ایک مٹھی نہیں ڈال سکتے تو آدھی مٹھی ڈال دیں، اگر آدھی مٹھی نہیں ڈال سکتے تو اس سے بھی تھوڑا سا آٹا، مطلب آٹا آپ نے تھوڑا سا جب گوند رہی ہیں تو وہ آٹا نکال کے نا تھوڑا سا آپ نے اس ہانڈی میں یا برتن میں ڈال دینا ہے۔ اسی طرح سے دوسرے برتن میں، دوسری ہانڈی میں یا دوسرے برتن میں تھوڑے سے چاول، آپ جب بھی چاول پکائیں، چاہے اگر جتنے بھی پکائیں اس میں سے ایک مٹھی جو ڈال دیں۔ اگر فار ایگزامپل اگر کسی نے بنانے ہی 1 مٹھی ہیں یا 1.5 کپ 1 مٹھی بنانے، تو اس میں سے آپ سارے نہ ڈالیں، تو 2-3 دانے یا 10-12 دانے جو ہیں چاولوں کے، وہ اس میں ڈال دیں، ہانڈی میں یا اس برتن میں آپ رکھ لیں۔ اور جب وہ بھر جائے برتن، دونوں برتن آپ کی جو استطاعت ہو اس حساب سے، اور جب وہ ہانڈی یا برتن بھر جائے، چاہے وہ 1 مہینے میں بھرے، چاہے وہ ہفتے میں بھر جائے، چاہے وہ 2 مہینے میں بھر جائے، جب بھی وہ بھر جائے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس ہانڈی پر یا اس برتن پر 121 مرتبہ یا ودودو یا لطیفو، اول و آخر 11 مرتبہ درود کے ساتھ پڑھ کے اس ہانڈی پر دم کر دیں، اور کسی غریب کو، مسکین کو جو ہے وہ دے دیں۔ تو یہ رزق کی فراوانی کے لیے بہت بہترین عمل ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پروردگار عالم جب کوئی کسی کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے تو پروردگار اس کی نسلوں میں خیر منتقل کر دیا کرتا ہے۔ اور جو ہے میری یہی کوشش ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرتے رہیں، اور یہ چینل بھی میں نے اسی مقصد کے لیے کیا ہے۔ اگر میری بات آپ کو سمجھ آئی ہو یا کچھ آپ کو انفارمیشن ملی ہو تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔
اور میں کوشش کرتی ہوں محنت کرنے کی، کیونکہ بہت سارا ٹائم نکالنا پڑتا ہے گھر کی ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی دیکھنا، پھر ویڈیو بنانا تاکہ اپنی انفارمیشن لوگوں تک پہنچا سکوں۔ تو پھر آخر میں وہی بات کروں گی کہ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، کیونکہ دعائیں انسان کی تقدیر بدل دیا کرتی ہیں، اور دنیا اور آخرت میں صرف دعائیں ہی سہارا ہوتی ہیں۔ تو اگر میری ویڈیو آپ کو سمجھ آئی ہو، پسند آئی ہو، سبسکرائب کیجیے گا، اس کے ساتھ ہی میری ویڈیوز کو جو ہے اپنے فیملی ممبرز اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پھر میں ملوں گی دوبارہ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ انفارمیشن لے کر، تاکہ آپ کی زندگی آسان ہوں، میری بھی زندگی میں سہولتیں پیدا ہوں۔ دعا کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ ان دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اللہ حافظ۔